ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کندھکوٹ میں خبر دیندا ہلوں تو کندھکوٹ میں کربلا جی شہیدن جے غم میں ماتمی جلوس کڈیا پیا ونجن ان وارے کھا ودیق تفصیل بدائے رہا کندھکوٹ میں عوامی نیوز جو رپورٹر جانی جون سال بلوچ پنجی رپورٹ میں جی بالکل کندھکوٹ میں کربلا جی شہیدن جے غم میں کندھکوٹ لگ راڻو اسٹاپ امام بارگاه درے بتول درگاه سید غلام عباس سمچی خان مولانا قبلا سید غلام باقر شاہ سمچی دی اگوانی میں ماتمی جلوس نکتو جن میں گوٹ سید دیدار علی شاہ میں علم عباس نصب کیا لاؤدی غلام عباس سورانی کا تیندے ہی گوٹ لشکر خان سورانی راڻو شریف امام بارگاه وادی عباس درگاہ سید غلام فرید شاہ جیلانی میں لاؤدی عاشق علی وٹ مولانا سید باقر علی شاہ شمشی قافلے سے علم عباس نصب کیا پن دعا گھری وئی جن بعد نیاز امام حسین تسکین کیا ہو جن بعد گوٹ رسم خان گولو میں پڑ جے علم عباس نصب کیا جن بعد قافلو واپس رواں دواں پولیس کی سیکورٹی سخت سرانجام دنا آزادارن جو چون ہو تو اساں بالکل مطمئن آئیں اساں ایس ایس پی امجد شیخ جا تھورا تھا آئیں جی مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com